अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। बुर्ज असद के अफराद का ज़ैचा 2024 का मुकम्मल हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो लिहाजा ये 2024 में होने वाले अहम वाक़यात, तो लिहाजा इसकी जो है सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये किन लोगों का जो है ये सितारा बनता है। तो लिहाजा नाम का पहला अल्फाज एम नेम वाले या टी नेम वाले लोगों का जो है ये सितारा शमस और बुर्ज जो है इसका असद बनता है। तो लिहाजा इसकी तफसीली वीडियो में जो है हम हाजिर हैं। तो लिहाजा पर जो है सबसे पहले हम ये देखते हैं कि इनका फतह कामरानी का दिन जो है ये बरोज़ जो है इतवार है और लकी नंबर इनका जो है ये एक बनता है। और फ़ायदेमंद रंग इनके लिए जो है गोल्डन और नारंगी हैं। और अंसर इनका जो है ये आतशी है और गुस्से वाले हैं और मुंह के कड़वे और दिल के साफ़ हैं। और इनके लिए जो है फ़ायदेमंद पत्थर ये जो है हीरा अलसानिया और बेहतरीन शरीक हयात जो है हमल कौसूर और नामुवाफिक साथी जो है ये अकरब और दिलों के अफराद बनते हैं। तो लिहाजा इस सितारे वाले लोगों को लगने वाली जो है बीमारियां ये जो है हाई ब्लड प्रेशर, रीढ़ की हड्डी और कमर की तकलीफ़ और दिल की तकलीफ़, तो लिहाजा ये बीमारियां जो है ये लग सकती हैं। तो लिहाजा पहले दोस्तों ये जो है तफसीली वीडियो हम जो है आपको पढ़कर जो है ये सुनाएंगे। तो लिहाजा तमाम देखने वालों से जो है ये गुजारिश है कि वीडियो को जो है आपने जो पढ़े लिखे अफराद हैं मेरे साथ पढ़ने की कोशिश करें, जो पढ़ नहीं सकते वो जो है इस मेरी आवाज़ को गौर से जो है सुने। तो लिहाजा सबसे पहले हम ये जान लें कि जो है 2024 की वीडियो में जो है कौन कौन सी जो है अहम चीज़ें और कौन से अहम वाक़यात जो है हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो लिहाजा यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं सितारों की गर्दिश वहम मालूमात, तो लिहाजा ये मालूमात भी हमने आपके साथ शेयर करनी है। और इज़्ज़त वक़ार व माशरती मकाम, तो लिहाजा ये मालूमात ये भी हमने आपके साथ शेयर करनी है। तो लिहाजा जो है माशी व माली इस्तेहकाम, तो लिहाजा ये मालूमात भी हमने आपके साथ शेयर करनी है। मंगनी, औलाद, इनामी, बॉन्ड्स और लॉटरी, तो लिहाजा इस बारे में जो है ये मालूमात ये भी हमने आपके साथ शेयर करनी है। घर, वालदा, रिहाइश व जदाद, तो लिहाजा ये इस हवाले से भी मालूमात हमने शेयर करनी है। और शराकती अजवाजी मालूम मामलात व शादी ब्याह, तो लिहाजा ये मालूमात भी हमने आपके साथ शेयर करनी है। और तल्लुकात आमा, सफ़र व नज़दीक की तल्लुकात, तो लिहाजा ये मालूमात भी हमने आपके साथ शेयर करनी है। और वरासत, कर्ज़े और शराकती माली मामला, तो लिहाजा ये मालूमात भी हमने आपके साथ शेयर करनी है। तो लिहाजा ज़ियारत और बैरून मुल्क, तो लिहाजा ये तमाम मालूमात जो है हमने आपके साथ जो है ये शेयर करनी है। जो है उम्मीदें, ख्वाहिशात व दोस्त अहबाब, तो लिहाजा ये मालूमात भी हमने आपके साथ जो है ये शेयर करनी है। और उसके बाद जो है इमिग्रेशन और खुफिया मामलात और व रूहानी अमूर, तो लिहाजा ये मालूमात भी हमने आपके साथ जो है ये शेयर करनी है। और शमसी व कमरी करें, तो लिहाजा ये मालूमात भी हमने आपके साथ शेयर करनी है। और सदक़ात वज़ाइफ व जवाहरात, तो लिहाजा ये मालूमात भी हमने आपके साथ जो है ये शेयर करनी है। और जो है आपके लिए फ़ायदेमंद जो है सदका और वजीफ़ा, तो लिहाजा वो भी हमने आपके साथ जो है ये शेयर करनी है। तो लिहाजा ये तमाम चीज़ें बताने का जो है एक ही मकसद है ताकि आपको भी जो है पता चले कि कौन कौन सी चीज़ें जो है आपने पढ़कर आपके साथ जो है ये शेयर करनी है। तो लिहाजा तमाम देखने वालों से जो है मज़ीद गुजारिश है कि वीडियो को इसे तफसीली को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक जो है वीडियो को ज़रूर जो है समझना है ताकि कोई इंपॉर्टेंट मालूमात जो है मिस ना हो जाए। तो लिहाजा जहाँ जो है हम अपना काम जो है ये शुरू करते हैं। तो लिहाजा जहाँ पर जो है आप देख सकते हैं कि सितारों की जो है गर्दिश वह मामला, तो लिहाजा बुर्ज जो है असद वाले जो है ये मुतज़ाद और कैफियत से जो है दो चार हैं। और गुज़श्ता 3 सालों से जो है ज़ैल के 7वें घर मौजूदगी काम काज और जो है ज़मरा के अमूर की जो है मुतासर करते रहे हैं। और इसके साथ जो है अजवाजी ज़िंदगी, समाजी व माशरती ज़िंदगी में जो है इस्तेदाद अफराद तनहा पसंदी का जो है ये शिकार होते चले जा रहे हैं। और ख़ुसूसन मार्च जो है 2023 से जो है ज़ैल का जो है 8वें घर में क़याम और जो है असद वालों की जो है शाना महराज और जो है ज़िंदगी के जो है हर खिलाफ आमदनी और अखराजात में जो है अदम तवाज़न और इन्हीं परेशान किए हुए हैं। और इस साल भी जो है ज़ैल की नशिस्त में जो है किसी किस्म की तब्दीली आने का जो है कोई इम्कान नहीं है। तो लिहाजा इज़्ज़त वक़ार व माशरती मकाम, तो लिहाजा इस हवाले से जो है आगाज़ साल के साथ ही जो है शमस 20 जनवरी तक जो है 20 मार्च 7वें 8वें घरों में जो है नहस होगा। और इसके साथ ही जो है 8वें घर ज़ैल की मौजूदगी आपकी जो है माशरती समाजी साख में जो है कमी और इज़्ज़त वक़ार में जो है मुश्किलात ला सकती है। और ख़ुसूसन जो है 21 फरवरी ता जो है 20 मार्च और मुहतियात रहें। तो लिहाजा 4 जनवरी ता जो है 13 फरवरी मरीज़ का जो है शरह में क़याम, मुलाजमत पेशा अफराद और कारोबारी अफराद को जो है बेहतर वक्त औकात मुयसर आएंगे। ताहम मरीज़ की जो है 13 फरवरी तक जो है 7वें और 23 मार्च में जो है ये तक जो है 8वें घर मौजूदगी माशरती तल्लुकात में जो है बिगाड़ का जो है बहस बन सकती है। और जो है समाजी मामलात में जो है मिलना जुलना, इज़्ज़त वक़ार में जो है कमी आना और माशरती मकाम में जो है ज़वाल आने के जो है इम्कानात हो सकते हैं। और 8 अप्रैल शमस का जो है शरह में जो है घर में ग्रहण ज़्यादा जो है होता और 12 अक्टूबर वबाल के घर में जो है ग्रहण ज़्यादा जो है होना मुश्किल दिन होंगे। और शमस जो है 23 नंबर तक जो है 22 अक्टूबर के दरमियान करीबी तल्लुकात को जो है मुतासर कर रहे हैं। और मरीज़ जो है 4 नवंबर तक जो है आखिर साल तक जो है इज़्ज़त वक़ार में जो है बेहतरी और साख के हवाले से जो है अच्छा होगा।
تو لہٰذا جو ہے معاشی و مالی استحکام، تو لہٰذا اس حوالے سے جو ہے یہ عطارت مالیات کا جو ہے حاکم ستارہ 5 فروری تا جو ہے 10 مارچ نیس ہوگا، اور تاہم جو ہے 23 فروری تا جو ہے 10 مارچ تک جو ہے نہایت محتاط رہیں، اور جو ہے مالی نظام بری طرح جو ہے متاثر ہو سکتا ہے، اور 7ویں گھر شمس کا وبال، 8ویں گھر زحل اور عطارت جو ہے وبال سب مل کر جو ہے مالی نظام اور جو ہے اہم برہم کر سکتے ہیں، اور 2 اپریل تا جو ہے 25 اپریل 5 اگست تا جو ہے 29 اگست 26 نومبر تا جو ہے 16 دسمبر عطارت کی رجت کے ایام ہوں گے، اور جو ہے ان مالی طور پر کاغذات دستخط کرتے وقت خرید و فروخت اور لین دین کے جو ہے معاملات میں چونکانا رہنا ہوگا، اور جو ہے خصوصاً 5 اگست تا جو ہے 29 اگست مالیات کے گھر جو کہ عطارت کے شرف کا گھر بھی ہے، اور یہاں عطارت کی جو ہے رجت اچانک بنے ہوئے کاموں اور ملنے والی رقوم اور آمدنی کے جو ہے حصول کے حوالے سے جو ہے نہایت جو ہے احتیاط طلب دن ہوں گے، اور 3 جون تا جو ہے 17 جون دوست احباب کی جو ہے معاونت مالی آسودگی لائے گی، اور مریخ اور 4 نومبر سے جو ہے سال کے آخر تک آپ کے جو ہے برج میں مایوسی ختم کرنے کا جو ہے باعث بنتے ہوئے جو ہے مالی بہتری میں جو ہے معاون ہوگا، اور تاہم جو ہے رجت ایام میں جو ہے احتیاط کرنا آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ تو لہٰذا جو ہے منگنی اولاد اور انعامی بانڈز اور لاٹری، تو لہٰذا اس حوالے سے جو ہے مشتری کا جو ہے 10ویں گھر ہونا آپ کی جو ہے منگنی نسبت یا رشتہ طے ہونے کے حوالے سے جو ہے اچھے امکانات کو جو ہے ظاہر کرتا ہے، اور لیکن 8ویں گھر زہر کی جو ہے موجودگی آپ کے بارے میں جو ہے دی گئی لوگوں کو جو ہے غلط رائے آپ کو جو ہے منگنی اور رشتے میں جو ہے رکاوٹ کا سبب بن رہی ہے، اور زہر کا جو ہے سارا سال 8ویں گھر میں جو ہے موجودگی رشتہ طے ہونے کے حوالے سے جو ہے مشکلات لائے گئے، اور جو ہے 26 مئی کو جو ہے مشترکہ کا جو ہے 11ویں گھر میں جو ہے قیام شروع ہونے کے بعد جو ہے دوست احباب کے معاملہ سے جو ہے ممکن ہے اور آپ کی نسبت منگنی یا رشتہ طے ہو جائے، اور اولاد کے جو ہے خواہش مند افراد کی جو ہے خواہشات پوری ہونے کے جو ہے قوی امکانات ہیں، اور تاہم اسٹاک مارکیٹ اور انعامی بانڈز کے حوالے سے جو ہے 26 مئی تک جو ہے اچھے حالات رہیں گے، اور جبکہ جو ہے 18 اکتوبر تا جو ہے 11 نومبر زارہ 5ویں اور شمس کا جو ہے 22 نومبر تا جو ہے 21 دسمبر 5ویں گھر میں جو ہے قیام انعامی سکیموں، اسٹاک مارکیٹ اور ذخیرہ اندوزی اور لاٹری سے جو ہے انعام ملنے یا جو ہے رقم ملنے کی قوی امکانات جو ہے یہ لائے گا، اور انشاءاللہ تو لہٰذا گھر والدہ رہائش اور جدہ، تو لہٰذا اس حوالے سے جو ہے مریخ جو ہے نام گھر اور 4 جنوری تا جو ہے 13 فروری رہتے ہوئے گھریلو امور اور رہائش اور جداد سے جو ہے متعلق معاملات میں جو ہے بہتری لائے گا، اور مشترکہ خاندانی نظام میں جو ہے رہنے والے افراد کو ان ایام میں جو ہے الگ جو ہے مالی معاملات میں جو ہے خراب چل رہے ہیں، اور تاہم جو ہے 4 جنوری تا جو ہے 13 فروری جو ہے مریخ 7ویں اور 12 جو ہے مارچ تا جو ہے 5 اپریل زارہ کا جو ہے 8ویں گھر میں قیام ہونے کی وجہ سے جو ہے آپ کو شراکتی مالی معاملات میں جو ہے بہتری لانے اور اعتماد کو بحال کرتے ہوئے نئے قرضے لینے کے حوالے سے جو ہے صحت ایام میسر ہوں گے، اور مالی معاملات کے حوالے سے عطارت کو جو ہے 9 اور 5 فروری تا جو ہے 10 مارچ نیس ہوگا، اور تاہم جو ہے 23 فروری تا جو ہے 10 مارچ اپریل تا 25 اپریل 5 اگست 29 اگست 26 نومبر تا جو ہے 16 دسمبر عطارت کی جو ہے رجت کے ایام ہوں گے، اور ان ایام میں جو ہے قرضوں کی ادائیگی کا جو ہے دباؤ مالی نظام کے جو ہے بری طرح متاثر کرے گا، اور قرض لینے کے حوالے سے جو ہے نہایت محتاط رہیں، اور آنے والے سال جو ہے 2025 سے جو ہے کیتو کا جو ہے 8ویں گھر قیام اور ذیل کے ساتھ جو ہے رجت شراکتی معاملات کو خراب کرنے اور جو ہے یکدم قرضوں کو جو ہے بوجھ بڑھ جانے یا ادائیگیوں کی وجہ سے جو ہے سخت مشکلات جو ہے درپیش آ سکتی ہیں، تو لہٰذا حج زیارت بیرون ملک اور سفر و اعلیٰ تعلیم، تو لہٰذا اس حوالے سے جو ہے نام گھر کا جو ہے حاکم مریخ اور 4 جنوری تا جو ہے 13 فروری شرح میں جو ہے ہوگا، اور جبکہ جو ہے 30 اپریل تا جو ہے 9 مئی اور جو ہے گھر حمل میں جو ہے موجود ہوگا، اور انہی ایام میں جو ہے شمس بھی نام گھر میں جو ہے 20 اپریل تک جو ہے رہتے ہوئے بیرون ملک جو ہے سفرات اور اعلیٰ تعلیم کی خواہش مند افراد کا جو ہے کامیابیاں ملنے کا جو ہے امکان ہوگا، اور اس کے ساتھ ہی جو ہے حج زیارت عمرہ و دیگر مذہبی سفر کے حوالہ سے جو ہے یہ اوقات سے ثابت ہوں گے، اور ذیل کے صدقات لازمی دیں، اور تاکہ جو ہے 8ویں گھر میں ذیل کی جو ہے نوسط کسی قسم کی جو ہے رکاوٹ کا باعث تھا جو ہے بن سکے۔ 13 فروری تا جو ہے 23 مارچ برج دلو میں جو ہے مریخ کا قیام جو ہے 9 جون تا جو ہے 21 جولائی سور میں جو ہے، اور 5 ستمبر تا جو ہے 4 نومبر 17 میں جو ہے مریخ کا قیام بیرون ملک جو ہے سفر کے حوالے سے جو ہے رکاوٹیں پریشانیاں اور مشکلات کا جو ہے باعث بنے گا، اور راہو کا جو ہے نام گھر میں آنے والے سال جو ہے 2025 تک جو ہے حمل میں قیام تعلیم کے خواہش مند افراد کو جو ہے بالخصوص کامیابیاں لائے گا، تو لہٰذا امیدیں خواہشات و دوستوں احباب، تو لہٰذا اس حوالے سے جو ہے عطارد کا قیام آغاز سال کے ساتھ ہی جو ہے عطارد کی جو ہے 5 فروری تا جو ہے 10 مارچ نیس ہوگا، اور 23 فروری تا جو ہے 10 مارچ جو ہے اپریل تا، اور 25 اپریل 15 اگست تا جو ہے 29 اگست 23 نومبر اور تا جو ہے 16
دسمبر عطارد کی رجب کے ایام ہوں گے، اور ان ایام میں جو ہے دوست احباب کام اور کاروبار ملازمت سے جو ہے وابستہ امیدیں تکمیل تک جو ہے نہیں پہنچیں گی۔ دوست احباب افسران بلا کے جو ہے ساتھ تنازعات اور جو ہے رنجشیں پیدا ہوں گی، اور 5 فروری تا جو ہے 23 فروری جو ہے 15 مئی تا جو ہے 2 جولائی اور جو ہے 26 جولائی تا جو ہے ستمبر عطارد کا جو ہے صدق گھر میں جو ہے قیام۔ دوست احباب کے معاونت، بہتر صلاح مشورہ اور ہمت افزائی ملنے کے جو ہے امکانات ہوں گے، اور 24 مئی تا جو ہے 17 جون زارہ کے جو ہے بیت الامید میں جو ہے قیام اور عروج یافتہ ہونا کا جو ہے کاروباری اور ملازمت پیشت جو ہے دونوں افراد کو جو ہے مثبت تبدیلیوں، ترقی اور کامیابیوں سے جو ہے ہمکنار کرنے میں جو ہے معاون ثابت ہوگا، اور 26 مئی سے جو ہے سال کے آخر تک جو ہے مستری کا جو ہے یہ قیام جو ہے داخلہ بیت الامید میں جو ہے کامیابیاں لائے گا، اور ان ایام میں امید اور خواہشات کے جو ہے تکمیل کے حوالے سے جو ہے کوشش کرنا اور جو ہے ترقی کی خواہش پوری ہوتی جو ہے نظر آ رہی ہے۔ تو لہٰذا جو ہے امیگریشن اور خفیہ معاملات، تو لہٰذا روحانی امور، تو لہٰذا 21 مارچ تا جو ہے 20 اپریل شمس کا جو ہے نام گھر میں جو ہے قیام، اور جو ہے یہاں شمس کا جو ہے عین شرح میں جو ہے گرین لگنا، اور بیرون ملک جو ہے امیگریشن اور ویزا کے ساتھ جو ہے سفرات میں جو ہے خلل اور رکاوٹیں لا سکتا ہے، اور جو ہے راہو کے سال جو ہے گزشتہ سے جو ہے نام گار موجودگی، روحانیت، علوم اور مقفزی سیکھنے کی جو ہے کوشش اور جو ہے وظائف میں جو ہے کامیابیاں آپ کو جو ہے رہی میں ہیں، اور اس سال مریخ کا جو ہے قیام 30 اپریل تا جو ہے 9 جون اومی نام گھر میں جو ہے ہوگا، اور جو ہے اچھے وقت ہوگا، اور لیکن راہو کی جو ہے موجودگی وظائف کرنے والے کو جو ہے حاضری اور جو ہے دے کر مشاہدات، اور راہو اور مریخ کی جو ہے قرآن کے ایام میں جو ہے یہ ہو سکتے ہیں، اور نہایت محتاط رہیں، اور جو ہے جنات اور جو ہے حضرات کا جو ہے عمل وظیفہ کرنے والے افراد کو جو ہے محتاط رہنا ہوگا، اور 5 ستمبر تا جو ہے 4 نومبر 97 جو ہے مریخ کا قیام بیرون ملک سفر اور امیگریشن کے حوالے سے جو ہے سال کا مشکل اور نیس ترین وقت ہوگا، اور انہی ایام میں جو ہے ذاتی ستارہ شمس کا جو ہے 21 ستمبر تا جو ہے 22 اکتوبر میزان میں جو ہے نیس قیام بھی جو ہے بنتے ہوئے کاموں کو جو ہے خراب کر سکتا ہے۔ تو لہٰذا شمسی و قمری گرہن 2024 میں لگنے والا، تو لہٰذا اس کی ڈیٹیل کچھ اس طرح سے ہے کہ 25 مارچ کو جو ہے پہلا قمری گرہن لگنا ہے، جو آپ نے یاد رکھنا ہے 25 مارچ کو، تو لہٰذا یہ تیسرے گھر میں جو ہے لگے گا، اور جبکہ دوسرا شمسی گرہن شمسی سورج کو لگے گا، تو لہٰذا گھر حمل میں اور 9 اپریل کو جو ہے لگے گا، تو لہٰذا جبکہ تیسرا قمری گرہن برج ہوت، تو لہٰذا 8ویں گھر میں جو ہے یہ لگے گا، تو لہٰذا 18 ستمبر کو لگے گا، اور چوتھا شمسی گرہن جو ہے 2 کیتو کو جو ہے تیسرے برج میزان میں لگے گا، تو لہٰذا تعلقات متاثر ہوں گے، اور بہن بھائیوں اور قریبی تعلقات میں جو ہے جو ہے دراڑیں آ سکتی ہیں، اور قسمت کا جو ہے خانہ گرہن سے جو ہے متاثر ہوگا، اور قرضوں میں جو ہے اضافہ اور قرض و خواہشوں کا جو ہے دباؤ بڑھے گا، اور مالی نقصانات تیسرے گرہن سے جو ہے یہ ہو سکتے ہیں، تو لہٰذا صدقات وظائف و جواہرات، تو لہٰذا اس حوالے سے جو ہے یہ جو ہے کولا 3.5 کلو جو ہے ہفتہ کے روز جو ہے، اور جو ہے لاہوری نمک جو ہے 900 گرام ثابت منگل کو جو ہے صدقہ کریں، اور بروز جمعہ موتی چور کے جو ہے لڈو کیڑے اور مکوڑوں کو جو ہے کاروبار میں جو ہے اضافے کا جو ہے باعث بنے گا انشاءاللہ، تو لہٰذا سورۃ الرحمن کا جو ہے ورد بروز جمعرات، اور جو ہے سورۃ مائدہ کا ورد جو ہے بروز پیر کو کرنا مناسب رہے گا، اور اٹھتے بیٹھتے جا اللہ جا حیو جا قیوم بے حق حسین علیہ السلام کا جو ہے کرم کر در ورد زبان پر رکھیں، تو لہٰذا ہر ستارے کی جو ہے ٹرانزٹ اور ماہانہ حالات جاننے کے لیے جو ہے آپ جو ہے یوٹیوب چینل لطیف پرو ٹی وی مزید جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جی میرے پیارے دوستو، ایم اور ٹی کے نام والے لوگوں، تو لہٰذا ہم نے جو ہے ستارہ وہ تو تمام پڑھ لیا، تو لہٰذا اب ہم نے جو ہے یہ دعائے رد 9 وہ آپ کو جو ہے پڑھ کر سناتے ہیں تاکہ آپ کو بھی مزید فائدہ ہو۔ یک سالہ زیچہ 2024، تو لہٰذا اس کا جو ہے یہ دعائے رد 9 سیارگان، تو لہٰذا یہ دعا جو ہے یہ نوٹ مندرجہ ذیل جو ہے دعا 9 مرتبہ روزانہ مقرر وقت پر جو ہے ماہ اول و آخر 9 مرتبہ ورد پڑھ کر جو ہے دم کریں، مشکلات آسان ہوں گی انشاءاللہ، تو لہٰذا یہ جو ہے دعا میں پڑھ کر آپ کو سناتا ہوں، تو لہٰذا بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ جا اللہ جا اللہ جا حیو جا قیوم جا رحمان جا رحیم جا علی جا عظیم جا کافی جا غنی جا مالک جا قدوس جا کبیر جا متعال جا فتح جا رزاق ایاک نعبد و ایاک نستعین احفظنی من الجنۃ والناس ومن النوست الشمس والقمر والعطارد والزہر والمریغ والمشتری والزحل والراس والزنب بحق یا اللہ جا احد جا سمد بحق محمد والا آل فاطمۃ والحسن والحسین و علی ابن حسن محمد ابن علی و جعفر ابن محمد موسیٰ ابن جعفر و علی ابن موسیٰ و محمد ابن علی و علی ابن محمد و
हुआ हसन इब्न अली वल हुज्जत इब्न हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि अजमईन बिरहमत की या रहमान रहीम। तो लिहाजा ये दुआए रात नौसात, तो लिहाजा ये भी जो है आप रोज़ाना जो है ये पढ़ें या वीडियो सुनें या रिकॉर्ड कर लें या डाउनलोड कर लें। तो लिहाजा प्यारे दोस्तों ये जो है बुर्ज जो है असद और उनका जो है यक साला 2024 का जो है हमने आपके साथ शेयर किया है। तो लिहाजा वीडियो अच्छी लगे तो आपने लाइक करनी है और अपने दोस्तों का भी ख्याल रखें और उन लोगों का भी ज़रूर ख्याल रखें जिनका कोई ख्याल रखने वाला नहीं है। तो लिहाजा मिलते हैं शानदार किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखने और सुनने वालों को हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम।